السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے آپ دوستوں کو میری طرف سے سلام ہو گیا، اور میں امید کرتا ہوں آپ سب بھائی دوست خیریت سے ہوں گے۔ اور اچھا دوستو، میں آج آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ مجھے تقریباً آج ایک ماہ 15 دن ہو گئے ہیں بخار اتنا تیز ہو رہا ہے کہ بہت زیادہ، میں میڈیسن بھی لے کے نا تھک گیا ہوں اور بخار نہیں اتر رہا تھا۔ کل ایک ڈاکٹر کے پاس گیا ہوں، اس نے مجھے میڈیسن بھی دی ہیں اور ایک ٹوٹکا بھی بتایا ہے، اور وہ ٹوٹکا یہ ہے کہ جو جوین آپ نے سنا ہوگا نام جوین ہوتی ہے، اس کو پانی میں رگڑ پی لیں گے نا آپ، تو وہ آپ کو آپ کے اندر بھی بخار ہوگا نا تو وہ بھی آپ کو انشاءاللہ کافی بہتر ہو جائیں گے۔ آپ جوین آپ نے سنا ہوگا، جوین کو ایک بار پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں، جوین کو پانی میں رگڑ کر آپ پی لیں گے تو آپ کافی زیادہ حد تک بہتر ہو سکتے ہیں، اگر آپ کو کافی زیادہ بخار ہے تو۔ یہ جو میں آپ کو بخار کے لیے ٹوٹکا بتا رہا ہوں بھائی، اور میری آپ حالت دیکھ رہے ہیں، یہ مجھے تقریباً 1 مہینہ 15 دن ہو گئے ہیں، میرا وزن تقریباً آدھے سے بھی بہت زیادہ کم ہو گیا، اور میں کیا بتاؤں آپ کو، اللہ کسی کو بھی اس طرح کا بخار نہ دے۔ اور آپ سب بھائیوں سے میں یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ موسم چینج ہو رہا ہے، آپ زیادہ گھر میں رہیں اور باہر جو ہوا چل رہی ہے آپ اپنے سر پر کپڑا رکھیں اور اپنے سر کو ڈھانپ کے رکھیں، اور اپنے منہ وغیرہ ناک وغیرہ یہ آپ ہوا جو چل رہی ہے ہوا سے بچائیں، کیونکہ ہوا ہمارے اندر جہاں سے منہ سے داخل ہوتی ہے یا ناک سے اندر داخل ہوتی ہے، یہ ہوائیں اب بہت زیادہ آلودہ چل رہی ہیں۔ اور میں آپ سب بھائیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ آپ سب بھائیوں کی محبت کا میں بہت مشکور ہوں گا، بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔